اب آ جائیں یہ جو ایکٹیویٹی پرفارم ہوئی جو ہم نے گاڑیوں کا کافلہ دیکھا جو مسجد نبوی شریف میں اس جگہ پہ آ کے کھڑا ہوا جہاں پہ امام میں مسجد نبوی نماز پڑھاتے ہیں اس کی باہر والی دیوار پہ تو وہاں سے روزہ شریف دور ہے ایٹ لیسٹ تین سفے بیچ میں ہائل ہوتی ہیں اس سے بھی پہلے یہ ڈبل دیوار ہے پھر تین سفے ہیں پھر اس کے بعد جالی شریف آتی ہے اور اس سے بھی پیچھے ایک بڑی دیوار ہے جو عمر بن عبد العزیز کے زمانے سے بند ہے اس کے اندر وہ تین قبریں ہیں قبریں کسی نے نہیں دیکھی ہیں تابعین کے دور کے دور بعد سے قبریں سیلڈ ہیں یہ جو اندر صفائی بھی ہوتی ہے وہ قبروں تک نہیں جاتے ہیں وہ قبروں کے باہر جو ایک دیوار بنی ہے اس تک جاتے ہیں اور وہ اوپر تک ہے اس کی وینٹیلیشن کے لیے انہوں نے گمد خزرہ میں ایک روشن دان بھی چھوڑا ہوا ہے اس اندر والے پورشن کو کوئی نہیں دیکھ سکتا البتہ اس کی انہوں نے ایک تھریٹیکل تصویریں ہیں. سعودی حکومت نے پچھلے دنوں جاری کر دی ہیں اس میں انہوں نے حجرہ عائشہ سلام علیہ علیہ, اس کے دو حصے اور قبروں والا حصہ اور ان کی بستر والا حصہ دکھایا ہے. آپ کی آنکھوں میں آنسو آ جائیں گے وہ کتنا چھوٹا سا حجرہ جس میں عائشہ سلام علیہ علیہ نبی اسلام کی وفات کے بعد گزارے اور اٹھاون ہجری میں آفوت ہوئی اس تکلیف کا کوئی اندازہ نہیں کر سکتا وہ تصویر اگر آپ ٹاپ ویو سے دیکھیں نا یعنی یہ اگر جالی شریف ہے یہاں بابو سلام کی طرف سے آپ انٹر ہوئے یہ باب البکی ہے یہاں پہ باہر گاڑیاں کھڑی ہوئی ہیں اور یہ اس طرف جنوب ہے جہاں سے آپ دیکھ رہے ہیں مشرق اس طرف ہے مغرب اس طرف ہے یہاں پر گمبد ہے جسے آپ گرین ڈوم کہتے ہیں گمبد خزرہ یہاں سے لوگ انٹر ہو کے یہاں سے نکل جاتے ہیں اب گاڑیاں یہاں باہر کھڑی ہوئی اس کے بعد تین سفے ہیں جو میں نے بتایا کہ وہ بعد میں ایڈ ہوئی ان کے بعد جالی شریف کا پورشن ہے اور اسی کی سیدھ میں نبی الاسلام کا جو محراب تھا وہ ہے جو اس وقت ریاض الجنہ کے اندر ہے اور یہ بیچ میں ریاض الجنہ والا پورشن ہے اور ان جالیوں کے بھی پیچھے جا کے ایک دیوار آتی ہے کافی دور پہلے تو گرین پردہ آتا ہے پھر اس دیوار کے پیچھے مبارک قبریں ہیں ان کا ٹاپ ویو انہوں نے جاری کیا ہے نبی الاسلام کا چہرہ اقدس اس طرف ہے اس کے تھوڑی دیر بعد حضرت ابو بکر اور پھر سیدنا عمر ان کے باہر وہ رنگ بنے میں. اس کی سید میں سعیدنا کی قبر ہے مبارک نبی اسلام کی, کی سید میں حضرت ابو بکر کا سر وہ احترام پیچھے کر کے دفنایا گیا اور نبی اسلام کی بیک سائڈ پہ دفنایا گیا اور پھر حضرت ابو بکر کی بیک سائڈ کے اوپر حضرت عمر کی قبر ہے اور وہ ان کے سینے کی سید میں ان کا سر ہے اس کی وجہ سے یہاں ایک جگہ خالی ہے جہاں پہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام دفن ہوں گے جو جامعہ ترمزی میں حدیث موجود ہے کہ مسلمان جب انہیں دفن کریں گے تو وہ روزہ شریف میں ان کے ساتھ دفن کیا جائے گا نبی الاسلام کی قبر مبارک کے ساتھ وہ ایک جگہ خالی ہے اور اس کے ساتھ پھر ایک چھوٹا سا کمرہ ہے جس میں وہ ایک بیڈ بچھا ہوا ہے جو سید عائشہ کی ٹوٹل آپ سمجھ لیں کائنات وہی تھی نبی الاسلام کی وفات کے بعد اسی حجرے میں آپ نے اپنی زندگی گزاری ہے اس کا ٹاپ ویو انہوں نے جاری کر دیا اور وہ قبریں مٹی کی ہیں ان کے اوپر سنگریزے ہیں سو نبی دعود میں موجود ہے اور صحیح بخاری میں موجود ہے وہ قبر مبارک ایک بالشت اونچی ہیں اونٹ کی کوہان جتنی یعنی ایک فٹ سے بھی کم نو انچ آلموسٹ یہ جو مشہور آپ کو قبر نظر آتی ہے نا وہ ایک جس کے اوپر وہ گرین پگڑی رکھی ہوئی ہے اونچی سی وہ مولانا روم کی قبر ہے آہ. وہ نبی اسلام کی قبر مبارک نہیں ہے وہ جالی پبلک میں عام ہوگی اس وجہ سے سعودی حکومت کو وہ تصویریں نکالنی پڑیں کہ لوگوں کو بتایا جائے کہ یار یہ آپ لوگوں نے کس کو نبیر اسلام کی قبر شمار کر لیا ہے یہ اس طرح نہیں ہے جس طرح تم سمجھ رہے ہو اب یہ جو میں نے نقشہ آپ کو بتایا ہے اس میں جب یہاں باہر آ کے گاڑیاں کھڑی ہوئی ہیں تو گاڑیاں کافی دور ہیں آلموسٹ آپ سمجھ لیں قبر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے وہ پچاس ساٹھ فٹ دور ہیں اور اس میں بھی کتنی دیواریں حائل ہیں ان گاڑیوں کی آواز کا روزہ شریف تک پہنچنا امپاسبل ہے ویسے بھی وہ کوئی پاکستانی گاڑیاں نہیں ہیں نہ کوئی رکشے ہیں وہ تو کم اسپیڈ پہ تو ویسے ہی ہائیبریڈ ہوتی ہیں تو وہ بیٹری پہ چلتی ہیں ان کی تو آواز ہی کوئی نہیں آتی اور اگر ڈیزل پہ بھی چلیں تو وہ نہ ہونے کے برابر ان کی آواز ہوتی ہے وہ کوئی گستاخی والا پورشن نہیں اس حوالے سے پلس یہ کہنا کہ وہ مسجد کے اندر آ تو مسجد وہ ہے ہی نہیں ہے یہ آخری دیوار ہے اس کے بعد تو نماز پڑھی نہیں جاتی کیونکہ آپ امام کے آگے کھڑے ہو جائیں گے اسی لیے اس کی سیدھ میں جو باہر والا پورشن ہے اس میں انہوں نے ایک پٹی سی لگائی ہوتی ہے ریڈ کلر کی اور لکھا ہوتا ہے کہ اس سے آگے آپ نہیں جا سکتے ورنہ آپ کی نماز نہیں ہوگی کیونکہ آپ امام سے آگے نکل جائیں گے یہ فنائے مسجد ہے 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 اوپن ایریا انہوں نے چھوڑا ہوا ہے. اسی طرح کا ایک اوپن ایریا دوسری طرف بھی ہے مسجد نبی شریف کے وہاں پہ لوگ نماز بھی پڑھتے ہیں کیونکہ وہ دوسری سائڈ ہے جو شمال والی سائڈ پہ ہے جنوب والی سائڈ پہ تو یہ آخری حد ہے یہاں لوگ جوتیوں میں بھی پھرتے ہیں یہ باہر والا پورشن ہے یہ مسجد نبوی شریف کا حصہ نہیں ہے فنائے مسجد ہے یعنی مسجد سے ملا ہوا اور حیران کن بات اس کے نیچے بھی دو تین فلور ہیں اس سے نچلے والے فلور میں چلے جائیں جہاں گاڑیاں آپ کو نظر آ رہی ہیں اس کے نیچے ٹوائلٹ ہے ہاں جی اس سے نیچے چلے جائیں تو ایک بہت بڑی پارکنگ ہے اور وہ باقاعدہ وزو خانے والا پورشن اور ٹوائلٹ وہاں سے لفٹ بھی نیچے جا رہی ہے آپ جا سکتے ہیں وہاں گاڑی کھڑی کر کے اوپر آ سکتے ہیں لہٰذا یہ پورشن مزے نبی شریف کا حصہ ہی نہیں ہے اور نہ یہاں پہ کھڑی ہوئی کسی گاڑی کی آواز اندر جاتی ہے رہ گئے وہ جو اوپر ریڈ بتی جل رہی ہے تو وہ صرف بتی جلتی ہے وہ کوئی ساتھ اس کے سائرن نہیں بجتا کوئی سوچ بھی نہیں سکتا اور یہ کوئی پہلی دفعہ یہاں گاڑیاں نہیں ہیں یہ آتی ہیں روزانہ آتی ہیں روزانہ ہر نماز کے ساتھ آٹھ دس جنازے پڑے جاتے ہیں کیونکہ مدینہ شریف اور اس کے گرد جتنے لوگ فوت ہوتے ہیں ان کے جنازے مسجد نبوی شریف میں ہی ہوتے ہیں لوگوں کی خواہش ہوتی ہے تو وہ جو جنازے کی گاڑیاں ہیں وہ ریگولرلی وہاں آتی ہیں اس کے علاوہ جو صفائی والی گاڑیاں ہیں وہ بھی بیٹریوں کے اوپر چلنے والی دوسرے حکمران جب جاتے ہیں انہیں گاڑیوں میں اس طریقے سے ٹریول کرواتے ہیں لیکن یہ چونکہ وہ گاڑیاں بڑی والی نظر آ گئی اور لوگوں کو لگا کہ پتہ نہیں کیا انہوں نے اس طرح کیا یہ پہلے بھی ایسا ہوتا ہے اور اس میں کوئی گستاخی والا ایلیمنٹ نہیں ہے لیکن میں اس کے ساتھ ایگری کرتا ہوں انتہائی غیر اخلاقی حرکت انہوں نے کی ہے خام خواہ ایک موضوع لوگوں کو دے دیا ہے ضرورت کوئی نہیں تھی جس طرح باقی لوگ نیچے پارکنگ میں گاڑی کھڑی کرتے ہیں آپ بھی ہی نیچے کھڑی کریں اور سیکورٹی کے حسار میں اوپر آ جائیں ضرورت کیا ہے اتنا بڑا ایک ایشو کھڑا کرنے کی کہ آپ پورا لا کے قافلہ وہاں پہ کھڑا کر رہے ہیں جبکہ عام لوگوں کو تو نہیں پتا کیونکہ لوگ تو اسے مسجد کا حصہ سمجھتے ہیں فنائے مسجد کو کیونکہ گیٹ جو ہے وہ باہر باہر کی طرف ہے دونوں طرف وہ یہ انہوں نے فالتو ایریا چھوڑا ہوا ہے لوگ وہاں بیٹھ کے کھانا بھی کھا لیتے ہیں فیملی کے ساتھ اور ایک پکنک پکنک پوائنٹ بھی بنا ہوئے آپ سمجھ لیں بیسٹ پکنک پوائنٹس ہیں یہ ہر میں مکہ اور ہر میں مدینہ لوگ نماز بھی پڑھتے ہیں اپنی فیملی کے ساتھ وہاں بیٹھ کے کھانا بھی کھاتے ہیں اور اس طریقے سے نیکی بھی کما لیتے ہیں اور اچھا وقت گزر جاتا ہے اس حوالے سے اخلاقن میں اس حرکت کو کنڈیم بھی کروں گا بالکل ایسی حرکت نہیں ہونی چاہیے اگر کسی حکمران کو کوئی سیکورٹی کا ایشو ہے کوئی معذوری والا مسئلہ ہے پیچھے اتریں اور وہ گاڑیاں جو عام گاڑیاں جس میں کبھی یہ ہمارے پرائم منسٹر کو بھی لے کے جاتے ہیں وہ بیٹری کے اوپر چلتی ہیں ان میں بیٹھے اور جا کے روزہ شریف کے پاس اتر جائیں یہ گاڑیاں کوئی وہ جالیوں کے آگے نہیں لے گئے یا گمد خزرہ کے پاس نہیں لے گئے یہ باہر والے پورشن میں تھی وہاں تو سوچ بھی نہیں سکتا کوئی لے کے جانے کا تو یہ بھی حرکت نہ کرتے تو بہتر تھا بہرل اس میں جو یہاں پہ ہنگامہ کھڑا ہوا اسے گستاخی کہا گیا وہ بالکل غلط ہے ہاں روزہ شریف کے بالکل پاس نبی الاسلام کی وفات کے بعد بھی آواز بلند کرنا یہ بالکل گستاخی ہے اور یہ فتویٰ خود مفتی اعظم سعودیہ نے دیا ہوا ہے اور اس حوالے سے میں نے صورت الحجرات کی جو آیت ہے اور بخاری شریف میں اس کا شان نزول وہ آپ کو پہلے بیان کر دیا